हेलो। हाँ भाई माफी चाहते हैं यार, वो ऑफिस से फोन आ गया था सर का, तो बीच में उठाना पड़ गया। जी बोलिए। हाँ, ऑफिस में काम करते हो? ऑफिस अरे में वो काम है सब छोड़िए, आपका? हम लोग कहाँ बात कर रहे थे वो बताइए। वर्क एट जॉबिंग यू। हेलो। है भाई क्या कहा? वर्क एट जॉबिंग यू, योर वर्किंग व्हाट? भाई इतनी खतरनाक इंग्लिश हमने पहली बार सुनी है, तो आपका जवाब हम दे नहीं पाएंगे, ठीक है? खतरनाक क्या? आपका काम क्या, आपका जॉब क्या है? व्हाट इज वर्किंग? ये सब जो पर्सनल बातें हैं इंशाल्लाह किसी दिन और कर लेंगे। अभी आप बताइए अच्छा। क्या मामला आपका चल रहा है? सब बढ़िया चल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह, बस अल्लाह का करम है और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दुआ है कि आज मैं जिंदा हूँ, ठीक है। अच्छा, बहुत अच्छी बात है। हाँ, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे दुश्मन लगे थे यार, क्या करूँ। अल्लाह के रसूल के सदक़े में दुआ मांगा, अल्हम्दुलिल्लाह सही सलामत हूँ मैं। अपनी जिंदगी की रियल स्टोरी बताया मैंने, ठीक है। हेलो। जी जी जी, बोलिए बोलिए, हम सुन रहे हैं। हाँ, वही बोल रहा हूँ कि अल्लाह के रसूल का बहुत बड़ा एहसान है मेरे ऊपर, ठीक है। जब भी उनकी यादों में मैं गुम हो जाता हूँ, जब भी मैं उनको याद करता हूँ, उनके लिए नाज़िर पढ़ता हूँ, तो मैं मदीने गुंबद खजरा में की नजरों में मेरे आने लगता है, ठीक है। तो उनका करम है। बात है, अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, अच्छा, ये नबी की शान में नाते पढ़ते हैं, लेकिन कभी अल्लाह के नबी के जैसे मेरे भाई एक टाइम की नमाज तो मेरे भाई पढ़ लीजिए कम से कम। अल्हम्दुलिल्लाह मैं पढ़ता हूँ। ऐसा क्यों करते हो? देखो, आपके पास इल्म गैब तो है ही नहीं, आपने झूठा तोहमत लगाते हो कि नमाज नहीं पढ़ते हो, फिर गलत भाई क्यों मैंने करते हो? ये नहीं कहा प्यारे भाई, मैंने कहा कि अल्लाह के नबी के जैसे एक टाइम की नमाज तो पढ़ लीजिए। जैसे तो मैं पढ़ता हूँ, आपके अंदर वो उसके देखिए, आप एक आयत लेके बैठे इतने दिनों से, लिमल्लम यक़रा बिफ़ातिहतिल किताब, इस पर आपको इतना जवाब मैं दे चुका हूँ और हमारे आलिमों ने भी दिया है। ये आयत या हदीस बोलिए। नमाज़े फजर के लिए है वो, ठीक है। और रही बात, अब मैं एक से आप मुताला आपसे करता हूँ कि सूरह फातिहा के लिए आप इतने चीखते चिल्लाते हैं, आपको खुद बखुद सूरह फातिहा, किसी भी अहले हदीस को सूरह फातिहा पढ़ने आती नहीं है, जितना मैंने बात किया है। आपके यहाँ तक कि आपने वो क्या नहीं, सही कह रहे हैं। दुनिया में सूरह फातिहा सिर्फ मेरे भाई हमारे जो बरेलवी भाई हैं सिर्फ उन्हीं को आती है। आगे कह रहा हूँ मैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत की कसम खा के कह रहा हूँ कि आपका कसम आपकी झूठी हो गई। कसम का कफारा आपको मालूम है ना? हाँ, मुझे मालूम है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं कर लूंगा, लेकिन पहले झूठी रहेंगी तब मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत की झूठी हो गई ना, कह रहा हूँ। कैसे झूठी हो गई? मतलब बरेलियों के सिवा जितने अहले सुन्नत अहले हदीस है उनको मतलब भाई जो सूरह फातिहा है वो आती नहीं है। तो अभी मैंने कुछ कहा ही नहीं, मैंने डॉक्टरों के फैज की बात किया, आपने अपने ऊपर खुद ले लिया। चलिए अभी आपने कहा ना जितने भी हैं, आपकी ऑडियो में कुछ और बोलते हो, फिर बाद में अपनी बात से अपना लिया तो कसम खाने के बाद। तो फिर मेरा कहने का मकसद क्या था? हम जानते हैं बरेलियों का कॉपीराइट है फातिहा के ऊपर, ठीक है। फातिहा सिर्फ बरेली दे सकते हैं, कोई और देगा तो कह देंगे कॉपीराइट है ये मेरा, इन्होंने मेरी वजह को नकल कर ली है। मैंने सूरह फातिहा की बात की, आप वो सूरह फातिहा तो पढ़ते हैं ना, फातिहा में कुरानी तो पढ़ते हैं ना बरेलवी भाई, वो साफ साफ कहते हैं ना हम फातिहा में क्या कर रहे हैं भाई, कुरानी तो पढ़ रहे हैं। तो फिर ये बताइए, जब सूरह फातिहा अल्लाह के रसूल ने खुद ही फरमाया, जिसने सूरह फातिहा नहीं पढ़ी ला सलात, जिसने सूरह फातिहा नहीं पढ़ी उसकी नमाज नहीं होती है। जब आप लोगों को सूरह फातिहा पढ़नी नहीं है, आपने खुद इकरार किया, तो आपकी नमाज कैसे कबूल होती है? अल्लाह बेहतर जानता है। हाँ तो भाई आप सिखाइए ना मेरे भाई, अल्लाह के नबी ने फरमाया ना बुखारी शरीफ की हदीस है, और हदीस का नंबर है 3461 कि लोगों तक पहुँचा दो मेरा पढ़ा नहीं आज आपको। अरे भाई सुन तो लो, जब मैं नबी की हदीस बताता हूँ तो आप सुनते नहीं हो। अल्लाह के नबी ने फरमाया लोगों तक पहुँचा दो, अगर के तुम्हें एक आयत क्यों ना आती हो, तो आप एक भी आयत आती है मेरे को सिखाइए ना। उसी हदीस पे तो अमल कर रहा हूँ आज तक, मतलब आपने खुद इकरार कर दिया। चलिए ठीक है, सूरह फातिहा इस दुनिया में मेरे पे बरेलियों के अलावा कोई को नहीं आती है। अब आप माशाल्लाह बरेलवी है, वहाँ से सीखना चाह रहे हैं, सिखाइए में। चलो वही तो मैं बोल रहा हूँ कि आप इतनी चीखे चिल्लाते हैं कि जिसने सूरह फातिहा नहीं पढ़ी उसकी नमाज नहीं होती। अब वो भी आप बोलते हैं वो तो हदीस में आया है, बुखारी शरीफ की हदीस है, चैप्टर का नाम है अल अज़ान और हदीस का नंबर है 756-756 और उसकी नमाज ही नहीं होती जो नमाज में सूरह फातिहा ना पढ़े। और ये हम आखिरी सांस तक चिल्लाते रहेंगे कि उसकी नमाज ही नहीं होती जो नमाज में सूरह फातिहा ना पढ़े। नबी की बात तो जिंदगी भर कहते रहेंगे। लफ्ज़ इमाम का वहाँ पे जिक्र नहीं है कि मुक्तदी पढ़े, सिर्फ इमाम के लिए हुक्म है। और फर्ज नमाज में इमाम तो उसमें लफ्ज़ इमाम है इस हदीस में?
آپ نے جو میرے بھائی حدیث کے اوپر جانتے بوجھتے معاذ اللہ جھوٹ باندھ دیا ہے کہ اس میں امام کے لیے ہے، امام کا الفاظ ہے اس میں تو خالی اتنا ہی ہے کہ اور اس کی نمازی نہیں ہوتی بھائی میں بھی بول رہا ہوں، تو پھر آپ نے کیسے قیاس کر لیا؟ لا صلاتا یعنی کہ اس کی نمازی نہیں، اب اس کی نہیں تو کس کی نماز نہیں؟ اس میں ذکر نہیں آ رہا ہے کہ امام کی نہیں یا پیچھے والوں کی نہیں یا عورت کی نہیں یا مرد کی نہیں. دیکھیے جو حدیث اس کو سنیے، لا صلاتا عام ہے، عمومی اس میں سب کو کہا جا رہا ہے کہ اور اس کی نمازی نہیں. سواد کا ہاں سواد کا تھوڑا کیا بولتے ہیں الفاظ ادائیگی کر رہا ہے، لا صلاۃ ہے، ٹھیک ہے. آپ صلاۃ کہہ رہے ہیں یار، سین نکالنا ہے، چھوٹی سین نکالنا ہے، ایسا نہیں چلتا بھیا. بھائی دیکھیے یہ الف زبر آ با زبر با اور یہ سب میرے بھائی اگر ہمیں سیکھنا ہوگا مدرسہ جوائن کر لیں گے. ابھی جو ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں اور اس کی نماز ہی نہیں ہوتی، جو نماز میں سورہ فاتحہ نہ پڑھے، تو مجھے یہ جاننا ہے کہ اس کی نماز نہیں ہوتی تو کس کی نماز نہیں ہوتی یہ بتائیے. پہلے ہی سیکھیے ہاں کس کی نماز. کیا اب آپ میرے بھائی اب یہ بھاگنے کے راستے آپ ڈھونڈنے لگے؟ نہیں. اچھا یہ بتائیے کہ یہ آپ نے سنا ہے کہیں کہ امام کی قرات مقتدی کی ہوتی ہے، کیا آپ نے کبھی سنا ہے کہ نہیں؟ پھر آپ کو میں بتاتا ہوں اس حوالے. نہیں میں نے نہیں سنا، بتائیے. اچھا آپ نے نہیں سنا ہے؟ نہیں. یہ بتائیے کہ سورہ فاتحہ ہی پڑھا جائے گا یا امام جو مان لیجیے جیسے کہ صرف سورہ فاتحہ پڑھنے کے بارے میں اللہ کے نبی نے مطلب یہ فرمایا ہے. جامع ترمذی کی حدیث ہے، حدیث کا نمبر 311. میرے پیچھے کچھ مت پڑھو سوائے سورہ فاتحہ کے. جب اللہ کے نبی نے بتا دیا میرے پیچھے کچھ مت پڑھو سوائے سورہ فاتحہ کے، تو جب بھی قیام میں ہم ہوں گے تو صرف سورہ فاتحہ پڑھیں گے. اچھا یہ بتائیے جب قرآن اور حدیث میں مشابہت ہو آیت تو اس میں کس کا حکم کرنے کا مطلب کس پہ عمل کرنے کا حکم ہوتا ہے؟ ہاں تو ایسی کوئی مثال پیش کیجئے کہ اللہ کا قرآن الگ کہہ رہا ہو اور اللہ کے نبی کا فرمان الگ کہہ رہا ہو، دونوں میں ٹکراؤ. پہلے آپ بتائیے تو تب ہم بتائیں گے کس پہ عمل ہوگا. آپ بتائیں گے. اچھا آپ امام اعظم ابو حنیفہ کی بات مانیں تو بھائی بولتے دیکھیے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی ہم بالکل بات مانتے ہیں، اور انہوں نے خود ہی کہا تھا کہ میری بات تب تک تم اس کے اوپر فتویٰ مت دینا میری رائے کے اوپر جب تک تم یہ نہ جانچ لینا کہ ہم نے وہ بات کہاں سے لی ہے. تو ہم پہلے دیکھیں گے نا کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے کون سی دلیل دی ہے. اگر دلیل کے ساتھ ان کی بات ہوگی تو بالکل مانیں گے اور مانتے ہیں. جب قرآن پڑھا جائے تو خاموشی سے سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. یہ اس آیت سے مشابہت اس آیت پہ تو ہمارے حنفی بھائی کا عمل نہیں ہے نا. جب وہ اپنا عمل ثابت کر دیں گے تو پھر میرے بھائی ہم سے کہیں نا عمل کرنے کے لیے. بھائی ہم خود ان کے ساتھ عمل کریں گے. یہ جو سورہ الاعراف کی آیت نمبر 204 ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو غور سے سنو اور خاموش رہو تاکہ تم پہ رحم کیا جائے. اس آیت پہ پہلے حنفی بھائی تو عمل کریں. سنیے میری بات سنیے کہ اگر آپ مجھ سے بات کر رہے ہیں تو تھوڑا یار سیکھ لیجیے کہ پورا آراف الف عین ہے آراف، ٹھیک ہے. تو آپ کو بولنے نہیں آتی سورہ تو میں سمجھ نہیں پاتا. اصل میں آپ لوگ کے میرے بھائی اصل میں اتنے جوتے پڑے ہیں کہ منہ سے آ کی آواز آپ لوگ کی صاف آتی ہے نا، تو آپ لوگ کو عادت ہو گئی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ قرآن شریف ترتیل کے ساتھ سورہ احراف. یہ احراف کہاں لکھا ہوا ہے بھائی؟ میں نے احراف کہا ہی نہیں، میں نے آراف الف عین آراف. تو میں نے کہ چائنا میں بولا تھا، میں بھی تو بول رہا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے سورہ معاذ اللہ. ارے یار دیکھو بھائی آپ جیسا کہیں گے ویسا بولے دے رہے ہیں، اس سے کوئی پورا چینج تھوڑی نہ ہو جائے گا. آیت تھوڑی نہ چینج ہو جائے گی. آپ لوگ خالی جملوں پہ آپ لوگ اصل میں پتہ ہے آپ لوگ کو جملے باز جملہ پکڑتے ہو، اور یہ جملہ آپ لوگ خالی میرے بھائی کن کا پکڑتے ہو کہ جو آپ لوگ سے علمی بات کرنا چاہتا ہے، اور جو آپ لوگ کو بیوقوف بناتا ہے وہ عربی الٹا سیدھا پڑھتا ہے. من تشبہ اما ابا من تشبہ بہو، مطلب ایک حدیث میں جس کو اما ابا بہو یاد آ جاتے ہیں اس کو آپ لوگ نہیں سمجھاؤ گے کہ نہیں ایسے پڑھو ویسے پڑھو، اور جو بیچارہ سیدھی سیدھی بات کر رہا ہے اس سے میرے بھائی ٹیڑھی ٹیڑھی بات کرو گے. نہیں یار ٹیڑھی ٹیڑھی بات نہیں ہے. آپ کو جب اچھا یہ بتائیے جب آپ کے لیپ ٹاپ بابا ان کو عربی ٹھیک سے پڑھنی آتی نہیں ہے تو آپ لوگ نے کبھی اسٹیج پہ میرے بھائی ان کی اصلاح کی کہ نہیں ایسے نہ پڑھیے ویسا پڑھیے، اور حلق سے بولیے، ناک سے بولیے، زبان سے بولیے، توڑ کے بولیے، مروڑ کے بولیے. ان کے سامنے تو میرے بھائی کچھ نہیں بولو گے، الٹا ان کی گالیوں پہ مطلب سبحان اللہ بولو گے.
یہ غلط چیز ہے نا. لقمہ دیا گیا تھا, پیچھے لقمہ دیا گیا تھا میرے بھیا, آپ نے ہاں تو لقمہ دینے کے باوجود تو اس نے ٹھیک نہیں پڑھا نا, تب بھی لوگوں نے میرے بھائی اس کی آگے کی بات سنی نا. بتائیے, آپ بولتے ہیں کہ تمیز سے بات کرنا چاہیے, تو کیا وہ آپ سے بڑے ہیں یا چھوٹے ہیں آپ سے؟ وہ تو مجھ سے چھوٹا ہے نا. بیٹے کون چھوٹا ہے آپ سے؟ کون کس کا بیٹا ہے؟ میں فاروق خان رضوی کی بات کر رہا ہوں. کم سے کم ان کی عمر 50 سال سے تو کم نہیں ہوگی, اور آپ وہ ابھی دیکھیے انسان عزت کماتا ہے اپنے اعمال سے. اگر وہ چھوٹوں کو عزت دیتے تو چھوٹے بھی ان کو عزت دیتے. اب وہ چھوٹوں کی ماں کو معاذ اللہ گالی دیں گے, رنڈی بولیں گے, رنڈی کی اولاد بولیں گے, تو چھوٹے بچے ان کے ایسے ادھیڑ عمر کے آدمی کی کہاں سے عزت کریں گے؟ عزت کمائی جاتی ہے. اگر میں آپ کو گالی دوں گا تو کیا آپ میرے کو کہو گے نہیں ابو بھائی بڑے ہیں, لو میرے بھائی ان کی گالی سن لیں؟ نہیں, پلٹ کے آپ بھی گالی دو گے. اور میں تو کسی کو گالی بھی نہیں دیتا ہوں. میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. گالی میں کب دیتا ہوں؟ میں صحیح بتا دوں, جب بھی کوئی ابھی گروپ میں آپ نے میرے بھائی ہماری میرے بھائی الگ بات چل رہی تھی توفیق بھائی سے, آپ زبردستی بیچ میں وہابی اور میرے کو ویڈیو کال کر رہے ہیں تو کہہ رہے ہیں اندھیرا آ رہا ہے تو کالا کتا ہے, یہ ہے وہ ہے. تو جب آپ بدتمیزی کرو گے تو میرے بھائی ہم کیا کریں گے؟ تو کالا تو ہے بھائی, اس میں جو تحقیق ہے نا, اعلیٰ حضرت بھی تو کالے تھے, سیاہ تھے. تو میرے بھائی اعلیٰ حضرت تو کہا کرو کالا حضرت, تو وہاں تو بولو گے نہیں کیونکہ اعلیٰ حضرت تمہارے بھیا ابا جان ہے. اور دوسری چیز میں کالا ہوں, یہ کیا تم کو علم غیب میں آیا ہے کیا؟ میرے سامنے کھڑے ہو جاؤ گے نا تو میرے سامنے تمہاری میرے بھائی پرچھائی کالی لگے گی. اچھا ٹھیک ہے, تب آ جا سامنے بیٹھ کے ڈسکس کر لیتے بھیا. تو آ جا ممبئی. تو میں کیوں آؤں گا بھائی؟ دیکھنے کا تمہیں شوق ہے, رنگ تمہارے نزدیک پیمانہ ہے. میں تیرا دیکھ, میں نے اچھی طریقے سے تیرے بارے میں اللہ کے نبی نے میرے بھائی میں کب کہا جاؤں بھائی حج کے خطبے میں کہا تھا کہ کوئی کالا کسی گورے سے افضل نہیں ہے اور کوئی گورا کسی کالے سے افضل نہیں ہے. کالے گورے کی کوئی بات ہی نہیں ہے. لیکن یہاں آپ لوگ کے پیمانے کیا ہے؟ جو زیادہ گورا ہوگا یعنی کہ وہ زیادہ نیک ہوگا. وارے واہ, تو اس حساب سے تو اعلیٰ حضرت میرے بھائی جہنم میں جائیں گے کیونکہ وہ تو بالکل کالے تھے. سن, حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ حبشی تھے کیا؟ وہ کالے نہیں تھے. ان کی بات تو کالے تھے تو تمہارے جیسے لوگ ہوتے تو وہ یہ کہتے رہے تو کالا ہے, تو آپ لوگ صحابی کی بھی بات نہ مانتے. تو کالا کلوٹا ہے نا, تو کالا. ارے تو کہاں دیکھا؟ میری والی فوٹو میرے بھائی شیئر کرو نا جس میں کالا کلوٹا تم کو مل گیا ہوں. مطلب بھائی تم ظاہر سی بات ہم کو ویڈیو کال کرو گے اور میں کیمرے کے اوپر اپنا انگوٹھا رکھ دوں گا تو اندھیرا تو آئے گا ہی. اب تم اندھیرے سے قیاس کر کے لوگوں کو کالا بنا دو تو بات ہی ختم ہے. اس سے پہلے میں نے تحقیق کیا تھا کہ تو کالا کلوٹا ہے. ارے بھائی چلو ٹھیک ہے, ہم کہہ رہے ہیں بالکل کالے ہیں, جیسے میرے بھائی سر کے بال کالے ہوتے ہیں مجھ سے بھی زیادہ کالے ہیں. ارے واہ, آپ بتائیے. نہیں, اگر آپ کالے پن پہ اتنا ہنس رہے ہیں تو معاذ اللہ بھی ایک طرف میرے بھائی صحابی کی بھی آپ دے رہے مثال دے رہے ہیں, دوسری طرف اپنی اعلیٰ حضرت کی مثال بھی آ گئی ہے, اوپر سے کہہ رہے ہیں کالے ہیں تو ہنس رہے ہیں. اور دوسری چیز کالا ہے کون سا؟ آج تک میری فوٹو شیئر کرو نا وہ کالی کلوٹے والی. اعلیٰ حضرت کی جو بات کر رہا ہے تو مثال دوں, حضور تاج الشریعہ پہ تم نے دیکھا ہے؟ ہاں ابے وہ تو انگریز کی اولاد تھے نا. دیکھ اب یہ تو اب بد قلمی تو نے اسٹارٹنگ کر دیا بیٹا. بھائی انگریزوں کی طرح ہے تو انگریز کی اولاد ہوں گے. اچھا ہاں, بہت ابھی جتیاؤں گا نا اتنا ہندی جو جتیاؤں گا کالا گورا کر رہا ہے اتنی دیر سے. تمہارے ایسے لوگ ہیں جو کالا گورا جو رنگ کا بھید بھاؤ ہوتا ہے اس کو پھیلاتے ہیں. ابے تو بیسٹ. یہ بتا, اللہ نے جس کو جیسا بنایا ہے وہ خوبصورت ہے. تاج الشریعہ میرے بھائی گورے تھے, اچھی بات ہے. اعلیٰ حضرت کالے تھے, وہ بھی اچھی بات ہے. کالا گورا سے کوئی فرق نہیں ہونا ہے. ایمان کیا ہے, عقیدہ کیا ہے, عمل کیا ہے, وہ حجت ہے. اگر کوئی کالا کوئلہ بھی ہے اور وہ 5 وقت کی نماز پڑھ رہا ہے تو وہ گورے آدمی جو خالی ایک دن کی نماز پڑھتا ہے تو بھائی وہ گورے سے بہتر ہے. نہیں میرے لیے بھیا دیکھ, میرے لیے کون بہتر ہے؟ تمہارے لیے جو گورا ہے تاج الشریعہ جیسا چکنا ہے وہ آپ کے لیے میرے بھائی بہت بڑا ولی ہے. سن, میرے نزدیک کون اچھا ہے؟ جو بھی ایمان لایا, ٹھیک ہے, اور جو بھی ایمان لایا بریلیوں کے جیسا وہ آپ کے نزدیک خوبصورت ہے, اور جو ایمان لایا اللہ اور اللہ کے رسول سے وہ میرے بھائی آپ کے نزدیک بالکل بیکار ہے. ان کا اللہ کے رسول کا ایمان کیا, بریلی جو ایمان لاتے کیا اللہ ایمان بھی کئی طریقے نے ایمان کو ایمان بھی کئی طریقے کے. ایک ہے اپنے باپ دادا کے بتائے ہوئے راستے پہ ایمان لانا جیسے کہ بریلوی, اور ایک ہے کہ میرے اللہ اور اللہ کے نبی کی جو تعلیمات ہے اس پہ اپنے ایمان کو لانا, وہ ہے اہل سنت اہل حدیث.
तो ईमान भी आजकल लोगों ने कई तरीके बना लिए। साबित कर तो जरा। चलिए साबित किए दे रहे हैं। देखिए जो बरेलवियों के अकीदे हैं वो सरासर कुरान की आयतों के मेरे खिलाफ हैं। अभी चंद आपको मिसाल दे रहा हूँ, फिर इंशाल्लाह धीरे धीरे डेली फोन करते रहिएगा, डेली मिसाल। मेरी बात सुन ले, पहले मेरी बात सुन ले। ऐसा हवाला देना कि जो किया भी जाता हो और जिससे हमारी ऐसा हवाला दूंगा जो हर बरेलवी का अकीदा है, कोई बरेलवी उससे इनकार नहीं कर सकता है। ठीक है, दो तो हाँ कितने पढ़े लिखे हो। देखिए बरेलवी लोग का मेरे भाई जो अकायद है वो ये है कि अल्लाह के नबी वो अल्लाह के नूर से बने हुए हैं, वो नूरी मखलूक है, उनका साया नहीं है। ये अकीदा पूरे कुरान मजीद में सूरह फातिहा से लेकर सूरह नास तक एक भी सूरा में एक भी आयत में भाई वो मौजूद नहीं है, बल्कि इसके उलट है। अल्लाह सुब्हानो तआला फरमाता है सूरह अल-अंबिया में कि हमने इंसानों में से एक इंसान को चुन के नबी बनाया, और अल्लाह सुब्हानो तआला फरमाता है उसमें सूरह रात की आयत नंबर 15 में कि इस जमीन और आसमान में जो भी चीजें मखलूक हैं वो अल्लाह सुब्हानो तआला को सजदा करती है सुबह और शाम, यहाँ तक कि उनके जो साए हैं साए भी सजदा करते हैं। यानी कि साया वो हर मखलूक का है जो जमीन और आसमान में। और अल्लाह के नबी क्या थे, वो भी अल्लाह सुब्हानो तआला की बनाई हुई मखलूक थे, वो भी जमीन पे थे, उनका भी साया था। अल्लाह के नबी की बीवी खुद कह रही है कि मैंने अल्लाह के नबी का साया देखा, और अल्लाह के नबी खुद कह रहे हैं कि मैंने खुद का अपना साया देखा। अब ये तमाम चीजें आने के बावजूद भी बरेलवी अपने बाप दादा की अकायद पे टिका हुआ है। नहीं, नबी तो अल्लाह के नूर से बने हुए हैं, अल्लाह ने अपने नूर से पैदा किया है माज़अल्लाह, और नबी का साया नहीं है। तो भाई अब बताइए, अब आप कहाँ जाएंगे, कहाँ अपना जाके मुंह मेरे भाई काला करवा लेंगे बूथ पॉलिश से। अभी देख, अभी जैसे तू बातें कर रहा है फिर उसमें बदकानी करना स्टार्टिंग कर दिया। अभी तो बोल जितना बोलना, अभी देखो मैं जवाब देता हूँ। तब तक आप गूगल पे सर्च कर लीजिए, तब तक हम थोड़ा और दूसरा चीज़ा बता देते हैं, ठीक है जी। दूसरा चीज़ा ये अल्हम्दुलिल्लाह मैं गूगल वाला नहीं हूँ तेरे जैसे, अल्हम्दुलिल्लाह मैं सही किताब के साथ हवाला। भाई अल्लाह का शुक्र है, एक तरफ मेरे भाई गूगल खोल लीजिए और एक तरफ अफ्फू खान को रख दीजिए। गूगल भले ही सर्च मेरे भाई 1 घंटे बाद करेगा, अफ्फू खान की जो सर्चिंग पावर है ना अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत तेज है। मेहनत की ये दीन के पीछे भैया, कोई फ्री में दीन नहीं मिल गया है। रात भर जागा हूँ, पढ़ाई की है, उलमाओं की सोबत इख्तियार की है, इल्म हासिल किया है, हवाले याद किया है। कोई हवा में मेरे भैया सब नहीं आ गया, कोई आसमान से किसी फरिश्ते ने घोल के नहीं पिला दिया है। मेहनत करना पड़ता है दीन सीखने के लिए। बता, तूने बोला ना कि अल्लाह के नबी का साया है, ठीक है? साया है, बिल्कुल है, खुद बोला। हाँ बिल्कुल है ना। अच्छा, एक छोटी मिसाल तेरे को बताता हूँ। नहीं मिसाल ना दीजिए, कुरान हदीस पेश कीजिए, उसके बाद एग्जाम्पल दीजिएगा। अबे हयाते ज़ाहिरी की बात है। तुम मदीना शरीफ में कभी गया है तू? अरे मदीना शरीफ भाई हम अभी तक तो नहीं गए, लेकिन जाएंगे इंशाल्लाह बहुत जल्द। हाँ, तुम जो गया होगा उससे पूछ लेना कि वहाँ पे तमाम दरो द्वार का साया है, लेकिन गुम्बद खजरा का कोई वहाँ भी जो साया दिखा दे। अरे भाई कितनी बार लोगों ने पूरे साये के वीडियो बना रखे हैं, फोटोज मेरे भाई खिंची हुई है, गुम्बद खजरा का साया भी है।